तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब टीचर्स एम्ब्रॉयडरी एंड स्टिचिंग चैनल। आज मैं आपके लिए तारकशी का बहुत प्यारा डिज़ाइन लेके आई हूँ। इसके लिए हमने जो जाली बनानी है वो जालियाँ 9 बनानी है। 9 जालियाँ बनाने के बाद जाली बनाने का तरीका पहले वाली वीडियो में मैं आपको दिखा चुकी हूँ। अभी हम इसकी भराई करेंगे। चलें सीखते हैं इसके अंदर भराई हम कैसे करेंगे। इसको बनाने के लिए डिफरेंट धागे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, एंकर, रेशमी, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, मतलब जो भी कपड़े का हम रंग आपको मिल जाए। अभी ये मैंने इसकी जाली जो बनाई है केटी धागा इस्तेमाल किया है, जो आप सिलाई के लिए इस्तेमाल करती हैं। और इसकी भराई के लिए इस धागे की 4 तारें सुई में डाली हैं। ये देखें, इसमें धागे का सिरा पहले भी मैं बता चुकी हूँ। इस तरह से आपने पक्का करना है, इस तरह से। अब यहाँ से इसकी भराई आपने शुरू करनी है। 2 तारें आपने ले लेनी हैं इस तरह से। यहाँ से एक डब्बी बनाने के बाद आपने ये एक लाइन ये वाली छोड़ देनी है और इसके साथ यहाँ से एक और लाइन शामिल कर लेनी है। ये डब्बी कंप्लीट करने के बाद फिर यहाँ से अगली डब्बी में और यहाँ से फिर एक तार और शामिल कर लेनी है। ये देखें, हर एक डब्बी में आपने 2-2 टांके लगाने हैं। एक दफ़ा सुई यहाँ से निकालनी है और एक दफ़ा सुई यहाँ से निकालनी है, यहाँ से, और इसके बाद दूसरी डब्बी में आ जाना है। इस तरह से आपने ये तिरछी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। वो डब्बी कंप्लीट करने के बाद यहाँ फिर हम उसी तरह से डब्बी बनाएंगे 2 तारों के ऊपर। ये देखें, अभी ये वापसी जा रहे हैं। हर बार अब फिर एक कम करते जाना है। चार तारें आपने सुई में डालनी हैं और हर डब्बी के अंदर 2-2 टांके लगाने हैं। जिस तरह वहाँ से स्टार्ट की है एक डब्बी छोड़ के, इसी तरह से यहाँ पे एंड हो गया है। ये हमारी दोनों लाइनें कंप्लीट हो गई हैं। इसके लिए जो फ्लावर बनाना है, यहाँ से 7 लाइनें छोड़ी हैं। 1 2 3 4 5 6 7 लाइनें इधर से छोड़ी हैं और इधर से आप इन लाइनों का दरमियान कर लेंगे। ये 9 जालियाँ निकाली हुई हैं, 4 इधर छोड़ देंगे। 1 2 3 4 और ये 5वीं जाली से आपने डिज़ाइन शुरू करना है। यहाँ आपने एक डब्बी बना देनी है, जिस तरह से आप साइडों पे डब्बियाँ बनाते आ रहे हैं। और ये देखें, धागा इस तरह से पक्का करेंगे। ये देखें, जो इसकी आपने पत्ती बनानी है, आपने ये लाइनें 5 लेनी हैं। 1 2 3 4 और ये 5। 5वीं लाइन से वापस आना है। डब्बियाँ 4 होंगी, पत्तियाँ 5 होंगी, सॉरी लाइनें 5 होंगी। अभी वापसी में आपने जो आपने लाइन उठाई है उसे दबाना है और जो दबाई है उसे उठाना है। ये पिछले डिज़ाइन में भी हम लोग यही काम कर चुके हैं। एक लाइन कंप्लीट करने के बाद आपने दूसरी लाइन में आ जाना है
اور دوسری لائن میں بھی پھر آپ نے پہلی لائن دبا دی ہے، دوسری اٹھائی، تیسری دبائی اور چوتھی پھر اٹھا لی ہے۔ اب یہ دوسری لائن 4 لائنوں پہ بنانی ہے، پہلی لائن 5 پہ، دوسری 4 پہ، ایک لائن کم کر دی، اور پھر واپسی جس لائن کو دبایا ہے اسے اٹھانا ہے اور جسے اٹھایا ہے اسے دبانا ہے۔ اسی عمل کو دہراتے ہوئے آپ نے اپنا ڈیزائن یہ جو ہے کمپلیٹ کرنا ہے۔ پہلی لائن ہم نے 5 لائنوں پہ بنائی تھی، دوسری 4 لائنوں پہ بنائی، اب یہ دیکھیں 3 لائنوں کے اوپر بنائی ہے، اور اس میں جو لاسٹ ڈبی ہے وہ 2 لائنوں کے اوپر بنائیں گے۔ اس طرح سے یہ ہماری ایک پھول کی ایک پتی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اسی عمل کو دہراتے ہوئے آپ نے اس کی 4 پتیاں بنیں گی، چاروں کمپلیٹ کرنی ہیں۔ دیکھیں یہ پتی کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ یہاں چلے جائیں، پھر اسی طرح سے 5 لائنوں کے اوپر، اور جو آپ کی یہ سائڈ کی پتی بنی ہے یہ دونوں پتیاں آپس میں برابر ہونے چاہیے۔ یہ دیکھیں اس پتی کے برابر یہ پتی بن جائے گی۔ اس طرح سے پھر یہاں سے ایک ایک سٹیپ کم کرتے جائیں گے، اور جیسے اس سائڈ کی پتی بنی ہے اسی طرح سے اس سائڈ کی پتی بنے گی۔ یہ دیکھیں ہماری اس لائن کے بعد ایک ڈبی، ایک لائن یہ خالی ہے اور ایک یہ خالی ہے، اس کے بعد اس کے اوپر پتی بنی ہوئی ہے۔ اسی طرح سے اب آپ نے یہ لائن جو ترچھی بنائی ہوئی ہے، اب یہ لائن ایسے آئے گی، اور یہ یہاں پہ یہ پتی بنی ہوئی ہے، ایک لائن یہ خالی چھوڑ دیں اور ایک لائن یہ خالی چھوڑ دیں، اور یہاں سے پھر یہی ڈبی جو ہے بنانا سٹارٹ کر دیں۔ 2 لائنیں خالی چھوڑ دیں، جیسے وہاں 2 لائنیں۔ آپ نے اس کے تسلسل کو برقرار رکھنا ہے، جتنی ڈبیاں چھوڑی ہوئی ہیں اتنی، اور نیکسٹ پھر یہ لائن بن جائے گی، اس کے بعد پھر یہ پھول بن جائے گا۔ اس طرح سے آپ کرتے کی پٹی کے اوپر ڈیزائن بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس طرح سے ڈیزائن کا ڈرافٹ جو ہے وہ آپ لازمی بنایا کریں، اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے تو کہ آپ ڈیزائن بنانے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ پہلے یہ ڈبی فلنگ کی، پھر اس کے بعد یہاں یہ آ گئے، اس طرح سے یہ دوسری لائن، اس کے بعد پھر 1 2 3 4 5 اور 6 لائنیں چھوڑ کے یہ سینٹر والی ڈبی بنائی، پھر یہ پتی بنا لی، اس کے بعد پھر یہ اور یہ، اسی طرح سے اس کے برابر یہ پتی آ گئی۔ پھر جتنی لائنوں کے اوپر یہ سائڈ پہ پتی بنائی تھی اتنی کے اوپر ہی 5 لائنوں پہ پہلی پتی بنائی، پھر 4 پہ، پھر 3 پہ، 2 پہ، اور پھر 3 پہ، اور پھر 1 پہ۔ اس طرح سے یہ والا پھول مکمل ہو گیا۔ اب یہ دیکھیں یہاں سے یہ ڈبی یہاں ختم ہو رہی ہے، 2 لائنیں خالی ہیں، ایک یہ والی لائن خالی ہے اور ایک یہ والی لائن خالی ہے۔ اسی طرح سے جب اس سائڈ پہ آنا ہے تو یہ 2 لائنیں خالی چھوڑ دیں، اور یہاں سے پھر یہ ترچھی جو لائن ہے پھر یہ سٹارٹ کر لی، اور اسی کے برابر لائن سٹارٹ کریں۔ اسی عمل کو دہراتے ہوئے آپ نے ڈیزائن مکمل کرنا ہے۔ اور اگر آپ کو ڈیزائن بنانے کی سمجھ آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔